دعائے ظہور حجت خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولی کل حجات ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من سعد العلم النہار ولی وحافظ وقائد وناصر ودلیل وعین حتا تسکنہ ازکات وتمتعہ فیہا طویلا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد بلند صلوات. کوشش کرو ڈیر عزدار تشریف فرماؤ. صلوات اچھی آواز نال پڑھو سارے. نالین دا عمل میں نہیں لایا. اللہ جس طرح دے مالک آباد و شاد رکھے. دعا ہے مالک دو جہاں سڑے نان مرحوم دا مالک درجات بلند فرمائے. 417 تلاوت کر رہے ہیں تھوڑی جہ بیدار ہو کے. بزرگاں دیاں لکھیاں 17 نالین دا مل میں اندھی نیت دی قیمت لئی ہے. ایک موچی نے امام حسن بادشاہ دے نالین تیار کیتا. تو جو ہے نالین تیار کر کے بادشاہ دے کول نالین رکھی. بادشاہ نے قدم مبارک. بادشاہ نے میں نے ویکھنا کچھ نہیں. امام حسن بادشاہ نے اللہ وسلم خلید امیر پتر نے ہیریاں دا تھال پیش کیتا. توجہ ہے. موچی نے تھال چایا سر تے رکھیا ٹرن لگا دربار چ بندہ اٹھیا. اس نے کہا خلید پتر تسی جان دیو تھال چ کیا ہے. امام حسن نے فرمایا میں یہ جاننا تیرے دل وچ کیا ہے. توجہ کرے سو. امام نے فرمایا نالین دا عمل میں نہیں لایا اندی نیت دی قیمت لائیے اسما سچا خیر دی گال پسند میں کوائی. بسم اللہ کرے. اس ماں میری کو سچا خیر دی گال پسند میں کوائی. امام نے فرمایا سبحان اللہ سبحان اللہ. بسم اللہ کرا. اللہ اس طرح تاب فرمائے. میرا دل چاند ہے ایک وان لکھ دیں اج ملک ادن دی شائی. کوئی طبیعت لگی ہے. امام نے فرمایا موچی نام تھوڑا نہیں ہیریاں دا تھال انعام گھٹ نہیں. تھال ہیریاں دے رکھیا قدمہ دے ہتھ لایا مولا تو علی دا پتر ہے. میں تیرا کمیاں توجہ کرش. میں اپنی ضرورت دے مطابق منگنا ہے
تسا اپنی حیثیت دے مطابق عطا کرنا. توجہ علی دے شیر دل پتر نے امیر امام حسن نے فرمایا موچی چلو یہ تھال لے جا تے اے جنت دی رسید لے جا. فرمایا صرف تیری جنت نہیں سات پشتاں دی جنت ہی. تے گھر جا کے اپنی بیوی نو آکھے علی دا پتر تین وکھرا سلام دینے آئی. بسم اللہ کرا وسیم میرا سلام پیڑے نہیں بھائی پکی رہا. امام حسن نے فرمایا بیوی نو میرا سلام دے میں تنو آکھے نا تو عمل کریں نہیں رہی ہیں یہ جنت میں تنو عطا کی تھی. موچی گھر آیا توجہ کرے سو موچی گھر آیا بیوی ڈٹھا تھال ہیریاں دا آگے تھال نہ لین دے بدلے ہیریاں دا تھال. موچی بیوی دے پاس رہ کے پیادا تکرار نہ کر تینو پتہ نہیں ساڑی غربت مک گئی ہے. امام نے تھال ہیری اچھے تھال ہیریاں دا اے بھی گھٹے توجہ کرش ست پشتان دی جنتی گھٹے انہ دوان چیزان دی اتنی منو جی تڑپ نہیں ہو رہی تو ایڈا ساتھ تو عمل کڑا کریں دی رہی ہیں. عمل دا نام ہے بیوی موچی دے پاس دے کیا دیئے تو رات کاج تیسی ناریاں سلوات میں پڑ دی دیاں تکو سمجھ کے نہ کر حسن سخیدہ تڑی خدمت کر دے رہیاں بیوی آدیوان بسم اللہ کرم اللہ ڈھیری سنتا فرما کر لانت شاد دشمن تیو یا جتی چمدی رہی اللہ اس طرح نے. اچھا میں انتجا جا ہوں لکھی نے چھوڑا ہوں میں انتجا جا دینا ہے چلو پھر پڑھنا بسم اللہ کرام بیوی تو جو ہے اوزا جا اپنے شوہر دے پاس سڑے کیا دیئے تو رات کچھ تیر سینداری ہیں سلوات میں پڑھ دی رہی ہیں تکو سمجھ کے نہ کر حسن سخیدہ تیری خدمت کر دی رہی ہے تو رات کو رات تھک کے سمجھیا تی میں رات کو جاگ دی رہی ہے کرنا دشمن تے یہ جتی چاندے اللہ عزتان تعاف فرماوین ملک تونو آباد رکھن ہمیشہ جیو. ایک سلوات پڑھو بادشاہ دے ذاتے بلند آواز دعا ہے مالک دو جہاں تسی تمام عزت داران دا عزت والے دربار ٹھر آیا مالک قبول فرماوین. پاک بی بی دے دکھا دا صدقہ مالک سڑنان محترم دے درجات بلند فرماوین. مالک ذکر پاک قبول فرماوین. مالک کی دو جہاں میرے بھائیان دا عباس رضا عظمت حسن مالک زندگی دراز فرماوین. علم جو اضافہ ہوئے جو پریشانیان مالک دور فرماوین. جناب دا موڑ ہوئے تو نوکری عطا کریے جی. ماشاء مالک زندگی اندر آس فرمائے. ایک نظم تلاوت کردہ آو بسم اللہ کی. بسم اللہ جی اللہ
بسم اللہ ایک سلوات بلند آواز نال پڑھو سارے بادشاہ دل چاہ رہے خود میزبان بھی ہاں خود بانی دی حیثیت بھی ہاں کوئی لمبی چوڑی گفتگو کرن دا موڈ نہیں ہے ایک نظم ہی جناب دے حوالے کر دیں اور کوشش کردہ دو تین جڑے حکم ہیں تھوڑے حوالے کر دیں پڑھیے سہی ایک نظم تلاوت کی تھی اور ڈھیر ساری خراج وصول ہوئی ڈھیر ساری دعاواں ڈھیر ساری یقیناً خراج اسے شک کی نہیں بندہ علی محمد دے در تے ہوئے تو نیت بھی ٹھیک ہوئے کھڑا بھی ممبر تے ہوئے وہ ضرورت آ گئی صدا تو غیر صدا تو دعاواں ملیاں جناب دا دل ہوئے تو میں اپنے بزرگوں تو دعا لے لوں جی اللہم صلی اللہ نظم امام حسین بادشاہ دی عزت تلاوت کر رہے ہیں ایک ایک الفاظ ایک ایک لفظ کائنات تو قیمتی یقیناً جناب دے گوش گزار کرنا اگر بات پسند آوے تو کوشش کرے تھوڑی جہ میرا ساتھ دیوے میں اپنے گھر وچ موجود ہوں جی پڑھیے سہی اے دل بطول کے اندر حسین رہتا ہے بسم اللہ کرم نظم امام حسین بادشاہ عزت وسیم نے کوشش کریا تھوڑے جے بیدار ہو کے سنو جی دل بطول کے اندر حسین رہتا ہے دل بطول کے اندر حسین رہتا ہے دل بطول کے اندر حسین بطول کے اندر حسین رہتا ہے جہاں خدا ہے وہیں پر جہاں خدا ہے وہیں پر حسین بیدار ہونا تم سترہ کھڑے ہیں جہاں خدا ہے وہیں پر حسین رہتا ہے تم اس کو اپنی عبادت سے کیا ہٹا گے تم اس کو اپنی عبادت سے کیا ہٹا گے نبی کے سجدوں میں پڑھنا بسم اللہ تم اس کو اپنی عبادت سے کیا ہٹا گے تم اس کو اپنی عبادت سے کیا ہٹا گے نبی کے سجدوں میں بسم اللہ کرام اللہ میرے بھائی کی زندگی دراز فرماوے مالک رزق قبول فرماوے مالک رزق کی اضافہ فرماوے توجہ ہے جی بس امبرائے اور شیرے قتال پورے میں جناب جب میار سماعت کو واقف ہوں ڈھیر ڈوٹیاں توڑے سامنے ادا کر چکا یقیناً توڑی دعائی شامل حال ہے جڑا بندہ
ذہنی طور تے عقیدہ بیارے بیداری اور بندہ ذکر موجود ہے بندہ میں نے ویکھے امام حسین بادشاہ نے میدان کربلا دے اندر عمران بھائی سجدہ ادا کیتا نبیاں دی محنت نو بچایا ہمارا مظہر میدان کربلا دے اندر جڑے کربلا دے زوارو میری تائید کرے سو میدان کربلا دے اندر امام حسین بادشاہ نے سجدہ ادا کیتا نبیاں دی محنت نو بچایا اتنی تشریقہ بھی تے شیر پیا دا خدا سے ملنے کی خواہش ہے دنیا ہمیشہ باز رہو اچھا دل کر رہے ایک وکھرا شیر پڑھا چونکہ بسم اللہ کرا بادشاہ کا ذکر کر رہے ہیں میں خود میزبان ہوں مختار شیر سننا یقیناً امام حسین بادشاہ دی بارگاہ چ موجود ہو حسین نہ گھر بابا مسجد اللہ دا گھر بارگاہ حسین دا گھر اتنی تشریح میں نے ویکھنا جہاں میں جیت نبھی مسجد ہے بارگاہ اتنے جہاں میں جیت نبھی مسجد ہے بارگاہ اتنے خدا کے گھر کے برا شباد رو میں بسم اللہ کرا دل بطول کے اندر حسین رہتا ہے دل بطول کے اندر حسین رہتا جڑا شیر تلاوت کر رہے ہیں کوئی سمجھ لگتی پی ہے جڑا شیر پیا دا یہ شیر میں پڑھ دیا قبلہ شوکت صاحب نے شوکت رضا شوکت صاحب انہوں نے پڑھ دیا شیر دیتا اس شیر پڑھنے دے بعد جڑا ماحول بنیا تقریباً ڈھیر ازادار موجود ہیں ڈھیر واقف ہیں کوشش کر رہے ہیں تسی تمام ازادار دے حوالے کراں بعد دا وزن کرنا میں پہلے کہ جڑے کربلا دے ظاہر بیٹھے ہو اور میری تائید کریا ہے جو کربلا ہے مصیبت کا نام ہے لیکن جو کربلا ہے مصیبت کا نام ہے لیکن دکھوں کے شہر میں سجے سبحان اللہ بسم اللہ کرا دکھوں کے شہر میں سج کر حسین رہتا ہے دکھوں کے شہر میں سج کر حسین رہتا ہے میرا بات سنا جتنے زیادہ بیٹھے ہو حسین مولا کا غم ہے معراج مومن کی
کا غم ہے میرا جمعہ کی ہمارے عشقوں سے گھر سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ زندگی اندراز سمامن ہمیشہ باد رو ہمارے عشقوں سے گھر گھر حسین کی طبیعت ہے قصیدے تک شعر پڑھیے جی ماشاءاللہ مالک زندگی انداز سلمان کمال معیار سماعت نظم پڑھی اس واسطے تاکہ تسی قصیدے واسطے تیار ہو دل ہوے تو قصیدہ پڑھیے جی اچھا بالکل نواں قصیدہ پہلی دفعہ تو تلاوت کر توجہ ہے پہلی دفعہ تلاوت کر رہے ہیں اور یقیناً گھر چ موجود ہاں اگر اتنے دعا مل گئی تو جتنے جتنے مہور بادشاہ مند ڈیوٹی دی اتنے اتنے ضرور قصیدہ جڑے مولا امام رضا دے زوار ہو رضا بادشاہ دی زدہ قصیدہ تلاوت کر رہے ہیں الفاظ دا معیار ویکھنا لفظ ویکھنا اگر بات حق تے ہوئے تو پھر بولیں بسم اللہ انشاءاللہ جا رہے ہیں تھوڑی دعا دے صدقہ پڑھیے جی سارے زیادہ دین دے پڑھیے ہے دین حق دی بقا نور ارض و سما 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 دین حق دی کبریا دی عطا ہے رضا بادشاہ دو جہاں دا ولی اور ہے اٹھواں علی دو جہاں دا ولی اور ہے اٹھواں علی ہو بہو مصطفیٰ ہے رضا بادشاہ زندگیوں میں آباد رہو ملک تو کسی نہ محتاج نہ فرماویں او شیر توڑے حوالے کرے ہیں ملک قبول فرماویں بھائی جان ملک زندگی انداز فرماویں میں ویکھنا دو جہان دا ولی اور ہے اٹھواں علی ہو بہو مصطفیٰ ہے رضا بادشاہ توجہ ہے ہو بہو مصطفیٰ ہے رضا بادشاہ پہلا شیر توڑے حوالے کرے ہیں شکم مادر دب اس میں آرچ مولا صادق انتظار چریا سبحان اللہ اللہ زندگی انداز فرماویں مالک کسی دا محتاج نہ فرماویں پہلا شیر توڑے حوالے شکم مادر اس میں آر مولا صادق انتظار چریا انتظار چریا نجم خاتون اور موسیٰ کاظم دیا نجم خاتون موسیٰ کاظم دیا سجدیاں دا سلا ہے رضا بادشاہ
اچھا میں نے ویکھنا جڑے بندے کربلا دے زوار ہن حج جاون جڑے مولا رضا کول ہو کے آئے ہو جڑے نہیں گئے اے جھولی چا کے دعا پہ کرے نا مالک تانوں اس سال لے جاون 14 دے ذکر دا قران میرے سر تے جڑا بندا جائی شامل نہیں ہویا میں اپنے گھر وچ پڑھ کے تسی تمام مددار دے سامنے ہتھ بن کے منت پیا کرے نا تے اک اپیل پیا کرے نا اپیل کری دنیا داری پوچھو رو تیاری سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ زندگی اندراز سبحان مالک ہمیشہ باد و شاد فرما مالک تھوڑا قدم با قدم ٹر ہے قبول فرما یقیناً دھیر بزرگ تشریف فرمائیں جوان بھی موجود ہیں 71 بزرگاں دی پڑھنا چاہنا جی دل ہے پڑھا جی ایک قصیدے دی 70 بابا خادم حسین شاہ چک 38 والے انہاں دی قلم دا لکھ ہویا یقیناً پڑھیا انہاں ساری زندگی پڑھیا تقریباً لکھے ہویا سائیں کمبر صاحب دل ہوئے تو پڑھیے جی اللہم صلی اللہ اے جمینا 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 رک جامی سورج ہے گل ملنگ دی سن
میں سب کے ہوں ملک وری علی او جڑ گئی ہے جن سورج حیا کریا میں سب کے ہوں علی دیاں دھیاں تو اتھ راضیاں ہیں او قتال پورا لیا کدائیں تو سید وس گئی آئیں میں بسم اللہ کرا اللہ گوائے جد وس گئی آئیں عباس پہر دیں آئی بزرگا دیں جد اجڑیں وطن اجڑیں قبرنا قبرنا ہی رلیں میں سب کے ہوں آئیں چلا کوئی دکھ نہ ویکھو علی دیاں دھیاں راضی میں جدوں سید وسدے آئے جنت چکھائے آندے آئے جدوں اجڑے بزرگ دے آئے بھرا کل کفن گوئے آئی بھیڑ کل چادر کو سب کے ہوں جد وسدے آئیں جگ تو سونے وسدے آئیں او جد وسدے آئیں نبی اترام کریں دے آئیں جد اجڑے او سر میں کر کے آ دیا ہی ظالما میرے چوکھے بچانی میں نے دھی آہ یا کر میرے چہرے تو واقف میرا بابا کوئے سچا زر خان تانو زندگی ہو گئی ہے مظلوم دے دکھ سننے میں نے 6 سال ہو گئے فقیر بھراؤ غریب دے دکھ پڑ گئے اللہ گواہ قتال پورا لیا میں زمانے تے ڈھیر غریب بھیڑیں گٹھیاں ڈھیر غریب دھیئیں گٹھیاں جڑا بندہ جا ہے نہیں کر سکتا لایا قرآن تن سر تے رکھ دینا کدیں کہیں بھین بھیرا کس درد نہیں او این غریب و یہ کربلا چلی دی دھی جہیں بھیرا لالے دی چھے بھیرا کس دیں گی چھے آدی حسین میں تیرے مشن دی بھائی وال بھین او حسین اپنی فوج مک گئی ہے بھین دی حال مرحبا علی دیاں دھیاں تو اتھے راضیاں میں شلا کوئی دکھ نہ ویکھو میں کوئی ذاکر بن کے نہیں آیا میں آپ بے زبان مکانی عزادارا اللہ گواہ نے جانو اگر کہیں بھین دے بھرا پردیس سے چو ہر بھین بھرا بست دعا من دیئے مسلط بے گیا دے جتے پیروئی اتھائی خیر کر کے آدھی آئی گا دی میں اتنی جیان جیتا ہی تا
ادی علم والا جڑ ویل تیری مکن وت میں کھائی او غازی میرے برکے دنا عباس اللہ گواہ حسن موجود آئی حسین موجود ہر ویلے بھیڑا دعا منگے نا من اللہ کوئی اجیا بھیرا دے جڑا بابے دی شکل والا کوئی او بھیرا دے جڑا برکیاں دا لام لا کوئی او بھیرا دے جن ماں چولے سی کر مرحبا علی دی اندھیاں راضیاں جڑے ویلے بھیڑ تے بھیرا وطن تو ٹرن بس میں نے لکھا ہے جس ویلے بھیڑ تے بھیرا وطن تو ٹرن او اس علاقے والوں دا وائے جڑے ویلے غریب آکھے بھیڑ ون سردار تو اجازت گھن چاچے جائے تو اجازت گھن اللہ گواہ اجازت لے کے بی بی ٹریے ہن میرے دکھائے جتنے دار بیٹھے ایڈے مان آئے المال بھیرا تے اجازت لے کے ٹریے سجے اکبر اے نا سجادے جوان سکدا میں جوانی ہنڈاواں جڑا بندہ اجے ہے نہیں کر سکیا جوان سکدا میں جوانی ہنڈاواں اللہ گواہ ہر جوان دی حسرت ہوندی ہے کدے جنے کوئی پتر دنیا تے آوے بھیڑاں دے مان ودھوین ہر بھیڑا دی کیا ہویا سڈا پیو کوئی نہیں سڈا بھیرا سڈنا بھیرا بھیڑا دے مان اللہ گواہ جے دے مان جڑے ویلے کربلا چلتھ عباس اللہ گواہ علی نیاں دے سر تو بول کے ڈھل گیا جڑا بلا جے ہے نہیں کر سکیا حسین دی حالت کیڑی ہے جھڑدا ہے وقت بھل رہے ਵਦ ਝੰਡੇ ਬਸ ਬੱਲੇ ਫਿਰਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਆਏ ਵੇਣ ਕਰਕੇ ਆਦੇ ਅਬਾਸ ਮੇਰੇ ਗੱਲ ਚ ਮੈਂ ਪਾ ਮੈਂ ਗਰੀਬਾਂ ਉਹ ਜਵਾਨ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਰਾਜ਼ੀਆ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਮੇਰੀ ਅੱਖ ਚ ਰੇਤ ਤੀਰੇ ਉਹ ਜਵਾਨ ਰਾਜ਼ੀਆ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਤੀਰ ਕਢ ਰੇਤ ਕਰ ਮੈਂ ਵੇਖਾਂ ਗਰੀਬ ਕਿਆ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ حسین تیر کڈھے آباد دا من دے نال ریت صاف کیتی ہے زلم بھرا ہوے نہ جانا جس وین تے مہر لگی ہوئی ہے اللہ گواہ ہے سیدا دے عباس بھرا بھرا کول کچھ منگن بھرا خالی نہیں ولن منت را میری حسرت اج من بھرا سر جا بھرا سیدہ
ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜਹਾਇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ ਗਾਜ਼ੀ ਤੜਫੇ ਤੇ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਆ ਦੇ ਉਹ ਮੇਰੀ ਲਾਸ਼ ਨਾ ਚਾ ਉਹ ਮੇਰਾ ਗਾਜ਼ੀ ਲਹਿਰੀਏ ਮੇਰਾ ਗਾਜ਼ੀ ਲਹਿਰੀਏ